اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صراط مستقیم، ایک عارفانہ نظم۔ سب سے پہلے پڑھ سبق اے دل صراط مستقیم، زندگی کا مقصد و حاصل صراط مستقیم۔ ہے صلات عابد و زاہد کا بس حاصل یہی، ہر نمازی ہے بنا سائل صراط مستقیم۔ ڈھونڈتا رستہ نہیں کرتا ہے ناداں بس دعا، ہائے رے کیسے ہے یہ جاہل صراط مستقیم۔ رب تعالیٰ تک پہنچنے کی یہی ایک راہ ہے، کہتے ہیں جس کو سبھی کامل صراط مستقیم۔ سیدھا رستہ یعنی اپنی دین و فطرت پر چلو، حکم رب مانو بنو عامل صراط مستقیم۔ سیدھا رستہ کیا ہے؟ سیدھی بات ہے بس جان لو، کچھ نہیں تم سے ہی ہے واصل صراط مستقیم۔ خود کو پہچانو اور اپنے کام کو کرتے چلو، بس یہی ہے راہ اور حاصل صراط مستقیم۔ آشنا خود سے ہے تو آشنا فطرت سے ہے، کہ عمل فطرت سے ہو عامل صراط مستقیم۔ جان لو فطرت تمہاری ہی ہے فطرت الہ، ہر عمل فطرت کا گو حاصل صراط مستقیم۔ سیدھا رستہ کیا ہے؟ سیدھا کام اپنا کرنا ہے، کام اپنا بندگی کامل صراط مستقیم۔ بندگی فطرت میری آقائی ہے فطرت خدا، دونوں اپنے فعل کے فاعل صراط مستقیم۔ بندہ مولا ہے کیا؟ اس راہ کے دو منزل ہیں، ایک یہاں اور ایک وہاں واصل صراط مستقیم۔ بندہ سے ہو کر یہ رستہ جاتا ہے مولا تلک، بندہ رستہ مولا ہے منزل صراط مستقیم۔ جس کو ہاتھ آیا ہے یہ منزل صراط مستقیم، بن گیا مولا ہوا کامل صراط مستقیم۔ جس کو ہاتھ آیا ہے یہ منزل صراط مستقیم، بن گیا مولا ہوا کامل صراط مستقیم۔